مسلكي اعلى حضرت، مسلكي اعلى. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين امنوا وكانوا يتقون. صدق الله مولانا العلي العظيم، بلغنا رسوله النبي الكريم الامين المكين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. غوثي اعظم بمن بيسر اسامه مدده، قبل عيدي مدده، كعبه ما مدده، جزار کرم تست من عین رائے خدا جول خدا بین و خدا دا مدد. وقت بہت ہو چکا ہے اور آپ نے تقریریں بہت مفصل اور بہت ہی طولانی اور لمبی تقریریں سن لیں، اور مجھے تو اول تو بولتا بھی نہیں آتا، اور پھر ایسے وقت میں مجھ جیسا شخص جو ہے جبکہ وقت میں گنجائش بھی نہیں ہے، تو اور مجھ میں کوئی اہلیت بھی نہیں، میں کون سی طولانی یا لمبی تقریر آپ کے سامنے کر سکتا ہوں؟ پہلے تو میں یہ کہہ دوں کہ مولانا عبدالستار حمدانی قادری رضوی نوری برکاتی، حضور مفتی اعظم ہند نور اللہ مرقدہ سے ان کو خلافت حضرت نے دی تھی. مولانا ان کو سلسلہ عالیہ قادریہ برکاتیہ رضویہ نوریہ کی اسی اجازت کی توثیق جو حضرت نور اللہ مرقدہ نے حضور مفتی اعظم ہند نے جو اجازت ان کو دی تھی، اسی اجازت کی توثیق میں نے کر دی. اب میں اس سلسلے میں کوئی شرط لگاؤں یا نہ لگاؤں، لیکن یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ المعروف و کالمشروط، کہ جو چیز عرف شرع میں یا عرف عام میں یا مشائخ سلسلہ کہ عرف میں جو چیز جانی پہچانی ہے، وہ اس کی حیثیت ایسی ہے کہ جیسے کہ زبان سے اس شرط کو لگایا گیا ہے. تو ہمارے یہاں حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے، اللہ نے ان کو یہ سعادت اور کرامت اور یہ فضیلت عطا فرمائی کہ وہ صرف اپنے مریدوں کی اکثریت ہی میں مقبول نہیں ہے، بلکہ اپنے پیر خانے میں بھی اللہ نے ان کو وہ قبولیت عطا فرمائی کہ حضرت حسن میاں صاحب قبلہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے صاحبزادے حضرت امین میاں صاحب کو بھی ہمارے حضرت سے خلافت ملی، اور ان کو بھی حضرت نے خلافت اسی طور پر عطا کی کہ جس طور پر سرکاروں کا طریقہ ہے، یعنی بشرط علم و عمل اور بشرط استقامت. اور خلافت کا مطلب ہی یہی ہے کہ ہمارا جو کام ہے وہ کام ہم
دوسرے کو اسی شرط کے ساتھ سونپ رہے ہیں جو کام آج تک اللہ تبارک و تعالی نے ہم سے لیا. تو مولانا عبد الستار حمدانی وہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ توفیق بام پہنچائی, ان کو یہ توفیق دی کہ وہ ایک حد تک مسلک اعلی حضرت کی ترویج و اشاعت سے جڑے ہوئے ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں. میری یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو اور مضبوط اور مستحکم مسلک اعلی حضرت پر ان کو اور مضبوطی سے قائم کرے اور مسلک اعلی حضرت کا پہرا جو ہے وہ ان کے ہر کام پر رہے. جو ان کے کام ہیں اور یہ ہماری سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اعلی حضرت والے ہیں, مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگاتے ہیں, تو دنیا کا کوئی کام ہو یا دین کا کوئی کام ہو وہ سب کا سب مسلک اعلی حضرت کے دائرے میں ہونا چاہیے اور یہی میری شرط ہے اور یہی مجھے ان سے امید ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور ان کو بھی مسلک اعلی حضرت پر اور آپ سب کو مسلک اعلی حضرت پر قائم رکھے. اور یہ موقع جو ہے وہ گوناگون مناسبتوں کا موقع ہے جو یہ جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے. یہ مہینہ جو ہے حضور سرکار نور جناب احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے یادگار سفر کا بھی ہے, جس کا تذکرہ ابھی آپ نے عزیز گرامی مولانا شعیب رضا کی تقریر میں سنا کہ وہ سفر مکے سے بیت المقدس تک اور بیت المقدس سے ساتوں آسمان تک اور ساتوں آسمان سے لامکان تک حضور نور صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے رات کی تھوڑی سی مدت میں جو ہے وہ سفر طے کیا اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو وہ کرامت عطا فرمائی. اور یہاں پر ایک بات میں یہ بھی کہہ دوں کہ وہابیوں کو حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی تعریف سے ان کو ایک طریقے کی نفرت سی ہے اور ان کی طبیعت حضور کی تعریف سے بھاگتی ہے اور حضور کی تعریف ان کے دین کی بنیادی اسی پر ہے کہ حضور کی تعریف میں کمی کی جائے, ان کی تعریف کو چھپایا جائے. اور ان کے تو بڑے نے یہ لکھ دیا کہ بشر کسی تعریف کرو اور سو اس میں بھی اختصار کرو, بشر کسی تعریف کرو سو اس میں بھی اختصار کرو. تو ہمارا تو یہ عقیدہ ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم بشر ہیں, لیکن بشر جیسے بشر نہیں ہیں, وہ ایسے بشر ہیں کہ سارے بشر کے وہ سردار اور تمام انسانوں کے سردار ہیں, تمام انسانوں سے افضل ہیں اور تمام انسانوں کے سید البشر ہیں, تمام انسانوں سید البشر ہیں. اور سید البشر ہی نہیں ہے بلکہ وہ تمام کائنات کے سردار ہیں اور وہ فرشتوں کے بھی سردار ہیں اور جنوں کے بھی سردار ہیں, انسانوں کے بھی سردار ہیں. اور وہ ایسے ہیں کہ وہ اگر نہ ہوتے تو ہمارا تمہارا جو یہ روپ ہے, جس روپ کو اللہ تبارک و تعالی نے ساری شکلوں پر اور ساری مخلوقات پر جس کو فضیلت دی ہے, یہ انہی کے ہونے کا صدقہ ہے, انہی کا تفیل ہے کہ آدمی کو جو ہے
اشرف المخلوقات بنایا اور ولقد کرمنا بنی آدم کا تاج ان کو پہنا. حضرت انسان کو ولقد کرمنا بنی آدم کا جو تاج جو ہے اس کے طرف پر رکھا گیا, یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی جلوہ گری کا نتیجہ ہے. تو قرآن فرماتا ہے کہ ہم نے آدمی کو, آدم کی اولاد کو, انسانوں کو سب پر, ساری مخلوق پر فضیلت دی. اب یہ کہتے ہیں عبدو, اللہ کے بندے, اللہ کے بندے, تو ہم کب کہتے ہیں کہ اللہ کے بندے نہیں ہیں؟ لیکن قرآن ہی سے پوچھ لو, دیکھو سب سارا عالم اللہ کا بندہ ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے چند ہی کو جو ہے اپنا بندہ کہہ کر کے یاد فرمایا ہے, اور ان چند میں مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی شان جو ہے وہ دو بالا ہے اور سب سے اعلیٰ پر اعلیٰ ہے. اسی لیے تو میرے اعلیٰ حضرت نے فرمایا, یہاں ترجمہ کیا کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے خاص بندے. تو یہ ایمان کی آنکھ سے جو ہے اگر دیکھا جائے تو ان کو تو لگے گا کہ قرآن کریم میں جو ہے ایک لفظ کا انہوں نے اضافہ کر دیا ترجمے میں, حالانکہ یہ بالکل سمپل ہے اور بہت ہی سادہ بات ہے. اس لیے کہ اضافت کا فائدہ یہی ہے, اضافت جو ہے وہ کاہے کے لیے آتی ہے, خصوصیت بتانے کے لیے آتی ہے. تو حضرت اعلیٰ حضرت نے ایک لفظ کا فائدہ نہیں کیا, اضافہ نہیں کیا ہے, بلکہ اضافت کا فائدہ بتایا ہے کہ سارا عالم تو اللہ کا بندہ ہے, یہاں اپنا بندہ کرنے کا مطلب کیا ہے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خصوصیت عطا فرما رہا ہے کہ مقام عبودیت میں بھی وہ ایسے عبد ہیں کہ سارا عالم جو ہے ان کے برابر نہیں ہے. اس مقام عبودیت میں بھی جو ہے کوئی جو ہے ان کے برابر نہیں ہے, اور وہ تو ایسے ہیں سبحان اللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو براہ راست جو ہے اپنی عبودیت سے سرفراز فرمایا اور اپنے لیے جو ہے ان کو خاص فرمایا, اور سارا عالم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ ہے, لیکن اب جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بندہ ہونا ہے تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ سارے عالم کو اے محبوب تم یوں کہہ کے پکارو, اے محبوب تم پکارو سارے عالم کو, یا عبادی اے محمد کے غلاموں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے تو لا تقنطوا من رحمت اللہ, مجھے اللہ نے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے, مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت اللہ بنا کر کے بھیجا ہے, تو تم اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو, یعنی میری ذات سے مایوس مت ہو جب تک میں جو ہے رہوں, میں جب تک میں تمہارا ہوں اور تم میرے ہو سبحان اللہ, تو تمہیں کو جو ہے مایوس نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے منصب شفاعت عطا فرمایا ہے, اور میں تمہارے لیے جو ہے لب ہلا دوں گا, تم جو ہے اپنے گناہوں کی توبہ کرو, مغفرت چاہو, تو کچھ نہیں ہوتا ہے جب تک میں جو ہے, جب تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے لوگوں کے لیے مغفرت نہ چاہے تمہاری مغفرت قبول نہیں ہو سکتی ہے. ہاں, تو اسی لیے تو صحابہ کرام رضوان اللہ تبارک و تعالی علیہ اجمعین جو ہے آتے تھے, گناہ سردد ہوتا تھا تو حضور کی بارگاہ میں آتے تھے اور حضور سے جو ہے دعا کراتے تھے کہ حضور ہماری مغفرت کے لیے دعا کر دیجیے, اور تو یہ لا تقنطوا من رحمت اللہ, تم میری رحمت سے جو ہے اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا سارے گناہوں کو جو ہے وہ معاف فرما دیتا ہے سوائے کفر کے, کہ کفر معاف نہیں ہوتا ہے. گستاخی, رسول کی گستاخی اور رسول کا انکار جو ہے یہ معاف نہیں ہوگا, اور اس کے بعد اس کے علاوہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہے جو کیسا ہی بڑا گناہ ہو اور
اس کے جو ہے گناہ جو ہے اگر سمندر کے جھاگ کے برابر ہو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرنا چاہے تو رسول کی شفاعت سے رسول کے جو ہے اس سے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. یہ اللہ نے جو ہے ہمیں اور آپ کے لیے جو ہے بشارت رکھی. تو ان کا تو مقام اتنا بلند ہے. اب یہاں پر سرفروں کو جو ہے یہ نظر آیا کہ حضور جو ہے آسمان میں چلے گئے. تو آسمان میں گئے کیسے؟ آسمان تو پھٹنے کے قابل نہیں ہے. تو انہوں نے ایک جواب یہ دیا, یہ ان کی عقول کے مطابق جواب دیا کہ انہوں نے کہا کہ آسمان کا پھٹنا جو ہے وہ خلاف فطرت ہے. تو یہ تو ان کا جواب جو ہے یہ اس تقدیر پر ہے کہ مان لیا جائے کہ آسمان کا پھٹنا خلاف فطرت ہے. تو انہوں نے ایک جواب یہ دیا کہ اللہ تبارک و تعالی جس چیز کو جس حیات پر اور جس عادت پر جس جبلت پر پیدا فرما دے وہی اس کی فطرت ہوتی ہے. تو حضور اللہ تبارک و تعالی نے حضور کو بلانا چاہا تو اب اگر مان بھی لیا جائے کہ آسمان جو ہے وہ عادتاً نہیں پٹتا ہے لیکن حضور کو بلانا چاہا تو اب مطلب یہ ہے کہ اللہ کی قدرت سے جو ہے کچھ بعید نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بلا لیا, حضور تشریف لے گئے. لیکن یہ بھی جو ہے یہ ان کا جو ہے اپنی طرف سے ایک وہم ہے کہ آسمان پھٹتا نہیں ہے. یہ تو پرانے فلسفیوں کی بات ہے. نہ انہوں نے جو ہے آسمان کو دیکھا نہ آسمان کی حقیقت کو سمجھا اور انہوں نے یہ کہہ دیا کہ آسمان پھٹنے سے پاک ہے. یہ وہ قول ہے کہ جو کسی ملت کوئی ملت جو ہے اس قول کو جو ہے قبول نہیں کرتی ہے. اگر آسمان جو ہے وہ پھٹنے سے پاک ہوتا تو یہ تو سب مانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم جنت میں تھے اور جنت سے جو ہے پھر نیچے آئے, اللہ کے حکم سے نیچے آئے. تو اگر آسمان جو ہے مطلب یہ ہے کہ پھٹنے اور ملنے سے جو ہے پاک ہے تو پھر مطلب یہ ہے کہ کیسے جنت سے نیچے آ گئے. اور یہی نہیں, شیطان بھی آیا, سانپ بھی جو ہے یہ وہی جنت میں تھا, وہ بھی نیچے اتارا گیا. تو یہ سب جو ہے یہ سارے توہمات جو ہیں ان اپنے عقول پر لوگوں نے جو ہے قیاس کر لیا. تو حضور نبی کریم سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معراج کے لیے میں بلایا اور اس پر جو ہے یہ اللہ کی قدرت سے کوئی بعید نہیں ہے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ لوگوں کو ان کی دھرم کی بنیاد تو یہ ہے کہ ان کا نبی کچھ نہیں جانتا, فرضی نبی جو ہے وہ ان کا نبی کچھ نہیں جانتا. تو آپ کہاں سے جاننے والے آ گئے, آپ کہاں سے جاننے والے آ گئے؟ یہ کہنا کہ وہ نہیں کچھ جانتے تو یہ ان کا کچھ نہیں بگاڑنا ہے بلکہ دین کی بنیاد کو ڈھانا ہے, اپنے ایمان کی بنیاد کو ختم کرنا ہے. جب وہ یہ کہہ دیا کہ کچھ نہیں جانتے تو نہ ایمان رہا نہ دین رہا نہ جنت رہی نہ دوزخ رہی, کچھ بھی نہیں رہا. یہ سب حضور ہی نے بتایا ہے کہ جنت ہے دوزخ ہے. اور یہ حضور ہی کے بتانے سے ہم کو معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو ہے یہ صفت جو ہے وہ مانی جائے گی اور وہ صفت جو ہے نہیں مانی جائے گی. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ, اور یہ جو حضور ہی نے بتایا کہ یہ اللہ کا کلام ہے, یہ اللہ کا کلام ہے, یہ کس نے بتایا؟ حضور نے بتایا. اور یہ حضور ہی کے بتانے سے جو ہے ہم کو معلوم ہوا کہ یہ کلام اللہ کا ہے اور یہ کلام رسول اللہ کا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ تم جو ہے برسر تم برابری کا دعویٰ کرتے ہو. معاملہ یہ ہے کہ کوئی جو ہے اگر دعویٰ کرے تو اس کا جو ہے اس کا کلیم جو ہے اس کا دعویٰ ایسے ثابت نہیں ہوگا بلکہ جو ہے عقل جو ہے اس بات کا تقاضا کرے گی کہ تم اپنے دعوے پر دلیل لاؤ, گواہ لاؤ. لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنے کی بات یہ ہے کہ ان کا کہا ہوا جو ہے وہ ساری انسانیت پر نافذ ہے. اب پوری انسانیت جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایسا بنا کر کے بھیجا ہے کہ سارے انسانوں کو جو ہے میرے رسول کا کہنا جو ہے وہ بلا دلیل ماننا پڑ رہا ہے. اور اس پر جو ہے میرے رسول کا حکم جو ہے سب پر
عمل جو ہے نافذ ہے، سب سے گواہی طلب کی جائے گی، لیکن میرے رسول اس کے جو ہے جب میرے رسول فرمائیں گے تو اللہ جو ہے ان کی گواہی دے گا. یہ ہے میرے رسول کا معاملہ. تو اب یہاں پر جو ہے انہوں نے تو یہ سہرا لیا کہ وہ کچھ نہیں جانتے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم جو ہے تم کیسے بندے ہو، بندہ بندہ برابر نہیں ہے، ایک بندہ وہ ہے اللہ اکبر کیا اوہا الہ ربی ما اوہا اما اوہا، ہم نے اس کو وہ بتا دیا کہ جو اسی کو معلوم ہے یا ہم کو معلوم ہے. اب قرآن شریف میں جو ہے دیکھ لیجئے اس کی تصدیق جو ہے آپ خود دیکھ لیجئے، الف لام میم، کسی کو اس کا معنی معلوم ہے؟ کسی کو نہیں معلوم ہے. کاف ہا یا عین صاد کیا ہوا، کیا معنی ہے؟ کسی کو اس کا معنی نہیں معلوم، لیکن کیا رسول کو بھی نہیں معلوم ہے؟ تو اب یہاں پر یہ ہماری عقل جو ہے اس بات کی گواہی دے گی کہ نہیں، سب کو نہیں معلوم ہے. سور اور سب کو اس بات کا مکلف کیا گیا ہے کہ وہ اس کے من جانب اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے منزل ہونے پر جو ہے وہ ایمان لائیں، لیکن اس کا معنی جو ہے وہ کسی کو نہیں معلوم، لیکن رسول کو ضرور معلوم ہے. اس لیے کہ اگر رسول کو بھی معلوم نہ ہو تو پھر معاذ اللہ یہ ٹھہرے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے کلمات سے کسی سے خطاب، رسول سے خطاب کر رہا ہے کہ جن کلمات کا جو ہے اس مخاطب کو مانا بھی نہیں معلوم، تو اس کی حکمت بالغہ کے یہ خلاف ہے کہ وہ ایسے کلمات سے خطاب کرے. تو مطلب یہ ہوا کہ آدمی جب کسی سے بولتا ہے، ہماری عقل اور ہمارا محاورہ اور ہمارا محاورہ جو ہے اس بات پر شاہد ہے کہ وہ جب بولتا ہے تو مخاطب سے ایسی ہی بات بولتا ہے جو اس کے قابل فہم ہو، جو اس کے وہم کے لائق ہو. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ عام لوگوں میں بھی ایسا معاملہ ہے کہ سب لوگ سمجھ لیتے ہیں، اور کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ دو آدمیوں میں کچھ باتیں ایسی ہو جاتی ہیں کہ پیاس بیٹھا ہوا جو ہے آدمی وہ نہیں سمجھ پاتا، لیکن جس نے بولا وہ بھی سمجھ رہا ہے اور جس سے بتایا گیا وہ بھی سمجھ رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسول سے خطاب فرما رہا ہے، تو رسول اللہ کو بھی معلوم ہے اور رسول کو بھی معلوم ہے، اور بیچ میں جو لایا فرشتہ حضرت جبریل امین ان کو معلوم نہیں کہ اسی کیا مراد ہے. غنچے ماں وہاں کے وہ چٹکے دنا کے باغ میں بلبلے سجرا بھی جس کی بو سے تک محرم نہیں. تو میرے رسول کے علم کا تو یہ عالم ہے، اور حضرت یہی فرماتے ہیں کہ نہ لوح محفوظ میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ رتب و یابس ہے اور جو کچھ خشک و تر ہے اور جو بھی ہونے والی چیز ہے وہ سب کا سب جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر جو ہے وہ درج فرما دیا، اس پر جو ہے وہ فرشتوں کو اطلاع ہے. تو نہ لوح مبین، نہ عرش بری اور نہ روح امین، کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں جو رمزیں کھلیں ازل کی نہاں تمہارے لیے. تو یہ میرے سرکار کا معاملہ ہے. اب یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ صاحب وسیلہ کوئی چیز نہیں، اور اس قسم کی بات بھی کرتے ہیں کہ نماز میں جو ہے وہ خیال نہیں آنا چاہیے، اگر نماز میں خیال آ گیا سرکار کا تو ان کے نزدیک جو ہے وہ نماز جو ہے وہ کیا ہے خراب ہو جائے گی. لیکن میرے اعلی حضرت کا مسلک کیا ہے؟ اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ نور الہ کیا ہے؟ محبت رسول کی. نور الہ کیا ہے؟ محبت رسول کی. اور جس دل میں یہ نہ ہو وہ جگہ گاؤ خر کی ہے. ہاں یہ جو مطلب ہے کہ گاؤ خر کا، گدھے کا اور بیل کا جو خیال آتا ہے وہ کس کو آتا ہے؟ اسی کو آتا ہے جس کے دل میں محمد الرسول اللہ کی محبت کا نور نہ ہو. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کے دل میں رسول کی محبت کا نور رکھ دیا ہے تو وہ نور جو ہے اس کے دل سے جو ہے کبھی جدا نہیں ہوتا، یہاں تک کہ حالت نماز میں بھی جو ہے وہ نور جو ہے اس کے دل میں رہتا ہے. وہ نورانیت
جیسے سالہ کا موقع ہے تو نوری میاں کی نماز اور نوری میاں کو ماننے والوں کی نماز اور سبحان اللہ نوری میاں کو جہاں سے جو ہے وہ یہ دین ملا روزے آزم کی نماز اور حضرت علی کی نماز اور صحابہ کی نماز جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب تک رسول کا کی تعظیم نہیں ہوگی اور رسول کی محبت نہیں ہوگی, جب تک رسول کا خیال نہیں ہوگا, جب تک رسول کی یاد نہیں ہوگی, نماز پوری نہیں ہوگی. میں نہیں کہتا ہوں اتحیات طیبہ. بولو, رسول تشریف لے گئے معراج میں, حضور نے جو ہے معراج میں عرض کی التحیات للہ والصلوات والطیبات, اللہ کے لیے تمام تعریفیں اللہ کے لیے اور تمام بدنی اور مالی عبادتیں اللہ کے لیے. سبحان اللہ. تو اب نماز کیا ہے؟ اس التحیات سے پتا لگا کہ نماز جو ہے وہ رسول کی بولی کا نام نماز ہے اور رسول کی ادا کا نام نماز ہے. اللہ نے انہیں جملوں کو جو ہے اس نماز کے اندر جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری امت کے لیے قیامت تک جتنے نمازی ہوں گے سب کے لیے جو ہے بولو یہی واجب ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ کہ جو رسول نے ادا کیا تو وہی ادا کر. اور پھر یہ نہیں کہ صرف یہ نیت ہو کہ معراج میں بات ہو گئی تھی ہو گئی, یہ خیال نہیں کہ معراج میں بات ہو گئی تھی تو ہو گئی, بلکہ یہ قصد کرے کہ گویا کہ وہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان الفاظ سے جو ہے وہ تحیت کر رہا ہے, اور پھر رسول کو جو اللہ کا جواب آیا. رسول نے تو معراج میں یہ کہا تھا التحیات للہ والصلوات والطیبات, اللہ نے کیا جواب دیا؟ السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ رسول نے جو ہے جواب دیا, اللہ نے جواب دیا رسول کو کہ اے نبی تمہارے اوپر سلام ہو اور اللہ کی رحمتیں ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتیں تمہارے اوپر ہو. تو اب نمازی کے اوپر جو ہے ان یہ الفاظ بھی جو ہے کہنا جو ہے وہ واجب ہو گئے. جب تک یہ نہیں کہے گا نماز پوری ہو جائے گی؟ اب جب نہیں کہے اب کہے گا, بولو خیال آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ تو نماز یہ بتا رہی ہے کہ ذکر الہ جو ان سے جدا چاہو نجدیوں, واللہ ذکر حق نہیں کنجی ذکر کی ہے, بلکہ اس سے بڑھ کر کے نماز تو یہ بتا رہی ہے کہ میرے رسول کریم سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے ایک حدیث قدسی اپنے رب سے روایت کی کہ اللہ فرماتا ہے کہ میرے پیارے, میری مخلوق میں میرے پیارے اور میرے بندوں میں میرے ولی اولیاء میرے وہ ہیں کہ جن کی یاد سے میری یاد بدی ہوئی ہے. کہ جب ان کی یاد ہوتی ہے میری تو میری یاد ہوتی ہے, اور جب میری یاد ہوتی ہے تو ان کی یاد ہوتی ہے. تو یہ بھی جو ہے تحیات میں جو ہے اس کا بھی ثبوت موجود ہے. حضور سے تو اللہ نے یہ فرمایا السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اے اللہ اے نبی آپ کے اوپر سلام ہو اور اللہ کی رحمتیں ہوں اور برکتیں ہوں. تو اس سے کیا پتا لگا کہ معراج میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا اب نمازی کو جو ہے یہ کہنے کا جو ہے حکم ہو گیا کہ قیامت تک جو ہے وہ ہر نمازی جو ہے وہ یہی کہے گا. کہ اب یہ نہیں ہے کہ صرف اس بات کی حکایت کرے کہ معراج میں اللہ نے کہا تھا تو ہم بھی کہہ رہے ہیں, نہیں, بلکہ اس کو تو یہ حکم ہے کہ وہ قصد یہ کرے کہ وہ نبی کو یہ سمجھے کہ اس کا نبی جو ہے اس کی آنکھوں کے سامنے موجود ہے, حاضر و ناظر ہے. نماز سے کیا عقیدہ پتا چلا کہ ہمارا نبی حاضر و ناظر ہے, ہر نمازی کے سامنے جو ہے حاضر و ناظر ہے اللہ اکبر, اور ہر حال میں حاضر و ناظر ہے, خصوصاً جو ہے وہ حالت نماز میں جو ہے جو حالت شہودی ہوتی ہے مومن کو جو ہے اس حالت شہودی میں بھی جو ہے وہ حاضر و ناظر ہے اور اپنے امتی کو دیکھ رہا ہے, اور امتی جو ہے یہ قصد کرے کہ میرا نبی تشریف فرما ہے میں اس کو غلام دیکھ رہا ہوں. تو بولو حاضر و ناظر کا ثبوت بھی ہوا اور
کا ثبوت ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو یہ ان کا نبی ہوگا جو برکے مٹی میں مل گیا ہوگا، لیکن یہ ہمارا نبی ہے کہ ان کی یاد جو ہے وہ خدا کی یاد ہے، اور یہ وہ ہمارا نبی ہے کہ ہر نمازی کے سامنے جو ہے حاضر ناظر ہے، اور یہ وہ ہمارا نبی ہے کہ جو کل بھی زندہ تھا آج بھی اپنے قبر کی عید میں زندہ ہے اور قیامت میں زندہ ہے۔ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ ہاں اب اس کے بعد پھر کیا ہے؟ اس کے بعد جو ہے میرے سرکار نے تو فرمایا کہ اللہ نے یہ فرمایا ہے کہ میرے چہیتے کچھ وہ ہیں، میری مخلوق میں میرے چہیتے وہ ہیں اور میرے بندوں میں میرے اولیاء وہ ہیں کہ جو میری یاد کے ساتھ جو ہے ان کی یاد ہوتی ہے، اور میری یاد اور میرا جب ذکر ہوتا ہے تو ان کا ذکر ہوتا ہے، اور جب ان کا ذکر ہوتا ہے تو میرا ذکر ہوتا ہے۔ یہاں پر جو ہے اب اس کے بعد رسول نے عرض کی السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، تو وہی رسول کے جملے جو ہے ہمارے اوپر جو ہے واجب ہو گئے۔ جو رسول نے کہا اب ہر نمازی کے اوپر واجب ہے کہ یہ کہے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہائے ہمارے اوپر سلام ہو اور اللہ کے تمام نیک بندوں پر، قیامت تک جتنے نیک بندے ہوئے ہو رہے ہیں ہوں گے سب پر سلام ہو۔ بولو تو اب جو ہے بولو اس نماز میں، عین نماز میں بتاؤ یہ نماز نے کیا ہم کو درس دیا؟ کہ نماز نے یہ درس دیا اللہ اکبر کے کسی وقت جو ہے وہ نیکوں سے، اللہ کے اولیاء سے، اللہ کے ولیوں سے، اور نوری میاں سے، اور جو ہے غوث اعظم سے، شاہ برکت اللہ سے، اور جتنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے ہیں کسی وقت جو ہے ان سے جدا مت ہونا، یہاں تک کہ حالت نماز میں ان سے نسبت لگائے رکھنا، ان سے نہ لگائے، نماز کی روح تو یہ ہے، سبحان اللہ، وہ نہیں ہے کہ اپنی نماز پر پھول کر کے جو ہے ولیوں کی توہین کرے، نبیوں کی توہین کرے، اور نبیوں کے سردار محمد الرسول اللہ کو جو ہے بھلا کر کے جو ہے نماز پڑھے، اور ان کو بھلا کر کے نماز پڑھے گا تو نماز بھی منہ پہ ماری جائے گی، کلمہ پڑھے گا تو کلمہ بھی منہ پہ، شیطان نے پڑھی تو نماز۔ ساری سنیت جو ہے اس نماز کے اندر جو ہے اس کا عطر موجود ہے۔ یہی تو ہے کہ اللہ کو مانو، اللہ کے رسول کو مانو، اور اللہ کا دین جن لوگوں نے تم کو پہنچایا ہے وہ نوری میاں ہو یا ان کے غلام سیدنا اعلی حضرت ہو، کوئی ہو ان کو جو ہے مانو، ان کو یاد رکھو، ان سے جو ہے کچ میں رہو، ان سے اپنی نسبت قائم رکھو۔ تو یہی جو ہے یہی نماز کی تعلیم ہے، یہی پورے دین کی تعلیم ہے۔ تو اب دیکھو یہاں پر جو ہے یہ ہوا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ میں ذرا یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہاں علماء بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت ہی نازک مسئلہ ہے، بہت ہی بچ بچا کر کے میں اس کو عرض کرتا ہوں کہ حضور نے فرمایا کہ ہمارے اوپر سلام ہو اور اللہ کے نیک بندوں پر سلام ہو، تو عطف معطوف اور معطوف علیہ میں جو ہے مغایرت ہوتی ہے، ہاں معطوف اور معطوف علیہ میں مغایرت ہوتی ہے، تو علی عباد اللہ الصالحین یہ معطوف علیہ ہے اور علینا جو ہے معطوف ہے، تو بظاہر جو ہے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ جو ہے دونوں میں جو ہے کچھ مغایرت ہے۔ تو کیا حضور نبی کریم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم من جملہ صالحین نہیں ہیں؟ نہیں معاذ اللہ، ہیں وہ تو ایسے صالح ہیں، ایسے صالح ہیں کہ سید الصالحین ہیں، اگر وہ نہ ہوتے تو کوئی موجود ہی نہیں ہوتا، اور اگر وہ اگر ان کی محبت نہ ہو اور اگر ان پر ایمان نہ ہو تو کسی کو صلاح و فلاح جو ہے مل ہی نہیں سکتی، مل ہی نہیں سکتی ہے، سبحان اللہ۔ تو پھر کیوں حضور نے جو ہے یہ فرمایا کہ ہمارے اوپر بھی سلام ہو اور اللہ کے سارے نیک بندوں پر سلام ہو؟ تو مطلب یہ ہے کہ ایک طرف تو نیکوں کو رکھا، ایک طرف نیکوں کا رکھا، اور یہاں پر جو ہے جماعت کا صیغہ ہے۔ حضور چاہتے تو یہ کہتے السلام علیہ، میرے اوپر سلام ہو اور اللہ کے نیک بندوں پر سلام ہو، ہاں تو جمع کا صیغہ ہے، جمع کا صیغہ یہ بتا رہا ہے کہ حضور کے ساتھ جو ہے کچھ
وہ کن کو شامل کیا ہے؟ ہم جیسے نامکاروں کو شامل کیا ہے، ہم جیسے بتوں کو جو ہے حضور نے جو ہے اپنے ساتھ ملایا ہے، کہ صالحین جو ہے وہ تو ان کے نیک عمل جو ہے ان کے کام آئیں گے، لیکن میرا کون تھے تو نماز کس کی ہے میاں؟ نماز ہماری نماز ہے، ان کی نماز نہیں ہے۔ میرے سرکار نے تو پہلے ہی خبر دے دی تھی کہ سب سے پہلے جو ہے جو چیز ضائع ہوگی وہ کیا ضائع ہوگی، کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو دلوں میں امانت رکھی ہے، محمد الرسول اللہ کی جو امانت رکھی ہے، سب سے پہلے جو ہے وہ دلوں سے جو ہے یہ ضائع ہو جائے گی، یعنی تعظیم رسول نکل جائے گی۔ ہاں، اور اس کے بعد جو ہے فرمایا کہ سب سے آخری چیز جو باقی رہے گی وہ نماز باقی رہے گی، لیکن کچھ لوگ ایسے پڑھیں گے نماز، ایسے کچھ ایسے لوگ نماز پڑھیں گے، وَسِلُ صَلِّقُمْ لَا دِينَ لَهُمْ، کچھ ایسے لوگ نماز پڑھیں گے کہ ان کا دین نہیں ہوگا، اس لیے کہ ان کے پاس امانت نہیں ہوگی دلوں میں محمد۔ تو یہ ہے معاملہ کہ سنیت جو ہے، یہ مسلک اہل سنت، یہ وہ مسلک ہے کہ جس کا عطر جو ہے وہ آپ کی نماز میں موجود ہے، اور وہ مسلک اہل سنت اس کی تعلیم یہ ہے کہ اپنی نسبت جو ہے وہ جس طریقے سے تم کو جو ہے اولیاء کرام سے نسبت حاصل ہوئی ہے، تو ان کی یاد منانے کا صرف فائدہ یہ ہے کہ اپنی اس نسبت کو مضبوط بناؤ، اور مضبوط سے مضبوط تر بناؤ، اور ان کے جس مسلک کو انہوں نے تم سے پہنچایا اس مسلک پر قائم رہو تو ان سے نسبت قائم رہے گی، ان کے وسیلے سے محمد رسول اللہ سے نسبت قائم رہے گی، اور جب محمد رسول اللہ کے ہو گئے تو اللہ کے ہو گئے۔ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے جو ہے کہہ دی، اور اب میں اپنی تقریر کو جو ہے اسی پر جو ہے ختم کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو سنی رکھے، مسلک اہل سنت پر قائم رکھے، اور ہم کو اولیاء کرام کا نیاز مند رکھے، اور اولیاء کرام کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی کی سچی محبت عطا فرمائے، اور اسی محبت پر اللہ تبارک و تعالی ہم کو زندہ رکھے، اور اسی محبت پر ان کی ملت پر ہمارا اور آپ کا خاتمہ فرمائے۔ خدا وہ چلے کہ باغ پلے وہ پھول کھلے کے دن ہو بھلے، تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے، خدا وہ چلے وہ باغ پلے وہ پھول کھلے کے دن ہو بھلے، لبا کے تلے سنا میں کھلے ہماری رما تمہارے۔ آمین آمین۔ اور جو لوگ اعلی حضرت کا نام لے کر کے اعلی حضرت کے مسلک سے، اور اعلی حضرت کا مسلک کوئی نیا مسلک نہیں ہے، یہی مسلک کے اہل سنت ہے، وہی اعلی حضرت کا مسلک ہے، یہی جو نماز کی تعلیم ہے وہی اعلی حضرت کا مسلک ہے، یہی جو کلمے کی تعلیم ہے وہی اعلی حضرت کا مسلک ہے، تو اس مسلک اعلی حضرت پر اللہ ہم کو قائم رکھے، اور جو لوگ ان کا نام لے کر کے اس مسلک اعلی حضرت سے لوگوں کو منحرف کر رہے ہیں، انہوں نے اعلی حضرت کا نام بظاہر لے رہے ہیں لیکن ان کی کوئی نسبت نہ اعلی حضرت سے ہے نہ کسی اور حضرت سے ہے، وہ اگر ان کے خاندان سے بھی ہوں تو ان کی کوئی نسبت نہیں ہے، اور قرآن نے اور ایمان نے اور اسلام نے جو ہے ان کی نسبت منقطع کر دی، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان سے ہوشیار رہنے کی توفیق عطا فرمائے جو یہ دعوت دے رہے ہیں کہ سنی اور نان غیر سنی جو ہے وہ متحد ہو جائیں، اور جو اس اتحاد کی دعوت دے رہے ہیں اور مسلک اعلی حضرت کی مخالفت کر رہے ہیں،
وہ آل حضرت کا نام لے کر کے کریں یا آل حضرت کی مخلم کھلا مخالفت کریں، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام، شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام، جس سہانی گھڑی چمکا پل باقی چاند اس دل افروز ساحت پہلا کو سلام، شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سرور پہلا کو سلام، پہلے سجدے پہ روز ازل سے درود یادگاری ہے امت پہلا کو سلام، شمع بزم میرے استاد ماں باپ بھائی بہن اہل و بلدوں عشیرت پہلا کو سلام، ایک میرا ہی رحمت میں دعوا نہیں شاہ کی امت پہلا کو سلام، کاش محشر میں جب ان کی امت اور بھیجے سب ان کی شوکت پہلا کو سلام، مجھے خدمت کے خود سی کہیں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہلا سلام، شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام. الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ.